बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम जो हदीस पाक पढ़ेंगे सही बुखारी की, जो सिलसिला दुरूस सही बुखारी अल्हम्दुलिल्लाह उसकी किताबुल फितन और उसका बाब है वैलुल लिल अरब, उसकी हदीस नंबर है 7060। 7060 ये जो हदीस है इमाम बुखारी रहमहुल्लाह ने रिवायत की है। वो रिवायत करते हैं कि हज़रत उसामा बिन ज़ैद रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अशरफन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अला उतुम मिन अतामिल मदीनती फ़क़ाल हल तरौन मा अरा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहर मदीना की एक ऊंची जगह पे तशरीफ़ ले गए। उतुम का जो लफ्ज़ है ना, उतुम लफ्ज़ उसका मतलब होता है ऊंची जगह। इसकी मैं थोड़ी सी वज़ाहत करूँगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना की बुलंद जगहों में से किसी एक जगह पर तशरीफ़ ले गए। फ़क़ाल, तो आपने फरमाया, हल तरौन मा अरा, क्या तुम वो देख रहे हो जो मैं देख रहा हूँ? आपने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा, क्या तुम वो देख रहे हो जो मैं देख रहा हूँ? क़ालू ला, अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम वो नहीं देख रहे जो आप देख रहे हैं। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, फ़इन्नी लअरल फितन, मैं फितने देख रहा हूँ। फिर फरमाया, तक़अउ खिलाल बियूतिकुम का वक़इल क़तरी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि वो फितने जो बारिश की तरह तुम्हारे घरों में गिर रहे हैं, जो बारिश की तरह तुम्हारे घरों में बरस रहे हैं, जो बारिश की तरह तुम्हारे घरों में दाखिल हो रहे हैं, यानी बारिश की जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल दी है वो इसी तरह दिया कि तसलसल के साथ बारिश जारी रहती है। एक कतरे के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, तीसरे के बाद चौथा, और इस तरह वो बरस रही होती है। तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये मिसाल दी। जो लफ्ज़ इस हदीस पाक में जो लफ्ज़ उतुम है, उतुम फ़ुअलन के वज़न पर है उतुम ये, और इसकी जमा है अताम, ये जो हदीस पाक के अंदर आया हुआ है। तो उतुम का जो लफ्ज़ है इसका मतलब होता है कला, कला, या इसका मतलब होता है बुलंद जगह या मकान की छत, कोई भी ऊंची जगह होती है उसको उतुम। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंची जगह पर तशरीफ़ ले गए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं, आगे अल्फाज है अशरफन नबीयू, अशरफ के मतलब यहाँ पर होता है झांकना। जैसे कोई बंदा ऊंची जगह पर होता है तो ऊंची जगह से फिर वो नीचे देखता है, इस तरह देखता है वो, तो वो झांकता है। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऊंची जगह से यूं देखा और फरमाया कि जो मैं देख रहा हूं क्या वो तुम देख रहे हो? अर्ज़ की नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं फितने देख रहा हूं जो बारिश की तरह बरस रहे। तो इसका मतलब है कि ये प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने पेशीन गोई की थी कि यहाँ पर इस शहर मदीना में ऐसा होगा। अब यहाँ पर मैं एक बात, चूँकि लफ्ज़ मदीना है तो मुहद्दिसीन किराम ने इसके दो मफ़ाहीम ज़िक्र किए हैं, एक ख़ास और एक आम मफ़हूम है। ख़ास उस इलाके के लिए होता है और आम पूरी उम्मत मुसलमा के लिए होता है, ठीक है। तो इसका जो ख़ास है उसके बारे में मुहद्दिसीन किराम ये फरमाते हैं, चाहे वो इमाम इब्न हजर अस्क़लानी हों, अल्लामा बदरुद्दीन आइनी हों, या बाकी जो शारहीन बुखारी हैं, वो इनका इशारा, जो ख़ास इशारा है वो करते हैं हज़रत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत की तरफ। और आपकी शहादत के बाद फिर उस शहादत की वजह से जो मामलात हुए, कत्ल गारत करी हुई, लड़ाइयाँ वगैरह हुई, जो भी मसाइल उसकी वजह से बने, उसको हम आजमाइश कह सकते हैं कि जो एक आजमाइश आई थी, ये एक ख़ास मफ़हूम जो है उसका बयान करते हैं। और दूसरा एक इसका आम मफ़हूम है। और आम मफ़हूम पर एक बड़ी प्यारी दलील दी है इमाम इब्न हजर अस्क़लानी। वो फरमाते हैं, हुस्नु तशबीह बिल मतरी लिइरादति तअमीमी लिअन्नहु इज़ा वक़ा। वो फरमाते हैं कि ये जो मतर का लफ्ज़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला है, तो बारिश चूँकि सब पर बरसती है, हर चीज़ पर बरसती है, तो इसलिए इससे आम माना भी मुराद लिया जा सकता है। और वो आम माना क्या है कि मैं देख रहा हूँ कि मेरी उम्मत पर किस तरह फितने आ रहे हैं, किस तरह फितने बरस रहे हैं। तो अगर हम ये बात करते हैं, इसको आम माना में लेते हैं, चूँकि वो एक तारीख़ का मसला है और उसमें फिर आगे कई मसाइल हैं जो बहुत ज़्यादा तफसील मांगते हैं, हर बात, हर दूसरी बात किसी की तफसील मांगती, तो इसलिए उसकी तरफ हम नहीं जाए। कभी मौका मिला तो इंशाल्लाह उसका जिक्र फिर कर देंगे। तो दूसरा आम माना है इसका, और आम माना में जो फितने हैं वो क्या हैं? एक तो हमने अपना जो दूसरा बयान था
اس میں بڑے واضح طریقے سے ہم نے الحمدللہ بتا دیا تھا کہ وہ فتنوں کی کون سی اقسام ہیں، اور ان کا ذکر ہم نے باقاعدہ طور پر کر دیا تھا حدیث نمبر 7081 میں۔ حدیث 7081 میں اگر آپ وہ بیان سنیں گے تو ہم نے پوری تفصیل بیان کر دی ہے کہ فتنے کی اقسام کون سی ہیں اور ان کے حل کیا ہیں۔ تو یہاں پر بھی صرف شارٹلی چند ایک چیزیں جو ہے وہ میں ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو فتنے اس وقت جنم لے رہے ہیں ان میں جو فتنے ہمیں نظر آ رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح ہمارے خیالات کو بدلا جا رہا ہے، کس طرح ہماری ریاست کو کمزور کیا جا رہا ہے، کس طرح ہماری معیشت کو کمزور کیا جا رہا ہے، اور اس کی ایک ہی وجہ ہے کہ ہم سینہ سپر نظر نہیں آتے۔ جب بھی دشمن کو سینہ سپر انسان نظر آئے تو پھر دشمن کبھی بھی اتنی جلدی وار نہیں کرتا، کیونکہ اس کو پتہ ہے کہ یہ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں۔ تو ہمیں یہ سوچنا ہوگا، اس کے لیے ہمیں سب سے پہلے مسلمانوں کی جو باہمی نفرتیں ہیں ان کو مٹانا ہوگا۔ یہ بھی ایک فتنہ ہے، اور صرف یہ نہیں کہ علماء کی آپس میں لڑائی ہوتی ہے، کسی بھی شعبے کو آپ لے لیں، پورا پولیٹیکل سسٹم آپ لے لیں، ہر بندہ دوسرے سے لڑ رہا ہے۔ وزیر سے لڑ رہے ہیں، اور جو ایم این ایز ہیں وہ ایم این ایز سے لڑ رہے ہیں، ایک دوسرے کی مخالفت کر رہے ہیں، اور جو اسمبلیاں ہیں وہ منڈیاں بن جاتی ہیں، اس طرح کے معاملات پیدا ہوتے ہیں۔ تو یہ پولیٹیکل سسٹم میں بھی یہ ایک مکمل طور پر تباہی ہے کہ وہاں پر اخلاقیات کا خیال نہ رکھا جائے۔ اسی طرح جو مختلف مسالک اور مذاہب کے لوگ ہیں وہ کس طرح ایک دوسرے کو تان و تشنی کا نشانہ بنا کے ایک دوسرے کے ساتھ لڑائی میں مصروف رہتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا، نہ میں یہ کوئی کہتا ہوں کہ کوئی مجھے کہے یہ جو صلح کلیت کی بات کر رہے ہیں یا یہ کوئی لڑائی کی بات کر رہے ہیں، اس طرح کی بات نہیں ہے۔ یہ ایک سچائی ہے کہ آپ ہر آگ کو بھڑکانے کے ذمہ دار ہیں، کہ آپ ہر آگ کو جو ہے وہ بھڑکائیں گے۔ اصل بات یہ ہے کہ آپ دیکھیں تو صحیح کہ ہمیں اسلامی طور پر نقصان کس چیز کا پہنچ رہا ہے۔ اور پھر دوسرے نمبر پر گھروں کے اندر جو فتنہ ہے لڑائی کا، رشتہ دار آپس میں لڑ رہے ہیں، میاں بیوی آپس میں لڑائی کرتے ہیں، اور والدین کی بچوں سے، بچوں کی والدین سے لڑائی نظر، اگرچہ سارے اس طرح نہیں ہے، لیکن ہمارے معاشرے کے بہت سے افراد ہیں جو ان لڑائیوں کے اندر موجود ہیں۔ بڑے بڑے ایسے لوگ ہیں جو اپنے والدین کے قدموں کو اور ان کے ماتھے کو چوم کر وہ سوتے ہیں، ان کو وہ دبا کر سوتے ہیں، وہ ان کے پاؤں کو، ماں کے پاؤں کو بوسہ دے کر سوتے ہیں۔ ہر قسم کے لوگ اس معاشرے کے اندر موجود ہیں، لیکن اوورآل جب ہم یہ چیز دیکھتے ہیں، جب ہم طلاقوں کو دیکھتے ہیں کہ لوگ مسئلے ہی زیادہ تر طلاق کے متعلق پوچھ رہے ہیں، تو جب تک یہ ہماری آپس کی لڑائیاں رات کے وقت بیٹھ کر غیبتیں ہم اپنے گھروں میں کرتے ہیں، رشتہ داروں سے نفرت کر رہا ہے قلبی طور پر، تو یہ جو مسلمانوں کی باہمی نفرتیں ہیں یہ بھی ہمیں نقصان پہنچاتی ہیں، اور ان چیزوں سے بھی ہمیں بچنا ہوگا، تب ہم ان فتنوں سے بچ سکتے ہیں۔ یہ جو آقا علیہ السلام نے فرمایا تمہارے گھروں میں فتنے آ رہے ہیں، تمہارے گھروں میں بارش کی طرح برس رہے ہیں، تو یہ جو عام اس کا معنی ہم نے بیان کیا، اس سے مراد یہ ہے کہ تمہاری فیملیاں بھی اس فتنے سے محفوظ نہیں ہیں، تمہارے بچے بھی ان فتنوں سے محفوظ نہیں ہیں، تمہارے بچے بھی جو ہیں وہ ان چیزوں کو نہیں جانتے، نہیں سمجھتے، وہ سوشل میڈیا کا یوز کرتے ہیں، الیکٹرانک میڈیا کا یوز کرتے ہیں، اپنے بڑوں کو غیبتیں کرتے ہوئے، لڑائیاں کرتے ہوئے دیکھتے ہیں، تو وہ بھی اسی طرح کے ہو جاتے ہیں، پھر یہ پرابلم اور یہ مشکلات جو ہیں وہ سامنے آ جاتی ہیں۔ تو اس طرح یہ جو ہمارے گھر ہیں، ان گھروں کے اندر جو فتنے ہیں وہ بھی آ رہے ہیں اور ہم خود دیکھ رہے ہیں، لیکن پھر بھی اگر اس وقت اپنا کردار ادا کیا جائے، اپنے گھروں میں، اپنے معاشرے کے اندر، اپنے محلوں کے اندر، اپنے اداروں کے اندر اگر یہ کردار ادا کیا جائے اور اس بھڑکتی ہوئی آگ کو روکا جائے اور اس کو بجھانے کی کوشش کی جائے، تو انشاءاللہ العزیز ایک عظیم ریاست، اس کے عظیم ادارے، اس کے عظیم صوبے اور اس کی عظیم محلے اور محلوں میں رہنے والی عظیم فیملیز کے طور پر لوگ سامنے آئیں گے انشاءاللہ العزیز۔ جب باہمی اتفاق و اتحاد نہ ہو تو پھر انسان کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ کمزور ہوتا ہے، وہ راستہ دیتا ہے لوگوں کو کہ وہ لوگ اس کے اندر داخل ہوں اور آ کر ان کو نقصان پہنچائیں۔ تو اس لیے ہمیں ان فتنوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، اور یہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی عظیم پیشین گوئیاں ہیں جس پر ہمیں عمل کرنا ہے، جس کو بہتر بنانے کے لیے ہمیں کوشش کرنی ہے، اور ان تمام نفرتوں کا اور آپس میں جو ریاست کے طور پر مشکلات ہیں ان کا خاتمہ کرنا ہے تاکہ ہم ان فتنوں سے بچ سکیں۔